عقیقہ کرنا یہ سنت موقعہ ہے، تاکیدی حکم ہے، اور کیوں نہ ہو۔ اللہ رب العزت نے سورہ نحل کے اندر فرمایا، مومنوں کی ایک صفت آیت نمبر 114 کے اندر، اور فرمایا وَشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ، اور اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کیا کرو اگر تم صرف اسی کی عبادت کرتے ہو۔ تو ظاہر سی بات یہ بھی ایک قسم کا شکران نعمت ہے کہ اللہ نے اولاد جیسی نعمت سے آپ کو نوازا ہے۔ ٹھیک ہے، اب عقیقے کا جانور کیسا ہو؟